मजलिस मैं बिल्कुल ये लिबर्टी लूँगा, फ़ायदा भी उठाऊँगा और आतिफ के बाद और सदर ज़िम्मेदार से पहले मैं डॉक्टर खालिद नदीम साहब से मुल्तमिस हूँ कि आप आइए और आज आपने क्या महसूस किया, हमें दुआएं दीजिए और मज़ीद हमारी रहनुमाई फरमाएं। आप सरगोदा यूनिवर्सिटी से हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट और वो भी उर्दू के, और हमारे लिए बहुत बाइस इज़्ज़त और एहतराम है कि आप शायरी बज़ात खुद एक ऐसी नेमत है कि इस कायनात में खालिक के बाद अगर किसी मखलूक ने जीने को आसान किया है तो वो तख्लीक कार हैं, वो शायर हैं। बहुत अच्छे। हम जिन तकालीफ़ को, जिस कर्ब को, जिन मसाइल को अपने अंदर जहर की तरह महसूस करते हैं, एक अच्छा शेर हमें उस कर्ब से निकाल देता है, उस तकलीफ़ से निजात दे देता है। तो शायरी जैसा हम आमतौर पर ख्याल करते हैं कि क्या देती है, शायरी हमें जीने का रास्ता देती है। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। ये किताब, शायरी की किताब जब भी मिलती है तो यकीनन हम शुक्रिया का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जब ये किताब मुझे मिली तो मैंने आमीन कहा। भाई बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ये कर्ब, ये नज़्म, ये शेर, ये मिसरा लाखों लोगों में से एक शख्स को अल्लाह ताला अता करता है, और इस पर जितना भी उस खालिक़े कायनात का शुक्र अदा किया जाए कम है। तहज़ीबी अक़दार बदलती रहती हैं, कमो बेश होता रहता है, तो उससे कभी घबराना नहीं चाहिए। शायरी, और वो भी नज़्म की शायरी, शेर हमारी तहज़ीब का हिस्सा है, और हम सुबह शाम मिलते जुलते, उठते बैठते अपने क्लासिक और जदीद शोरा का कोई ना कोई शेर पढ़ते हैं तो हमें ये एहसास होता है कि हम जी रहे हैं। और क्योंकि शायरी हमारे गम व गुस्से को भी ज़रा मुलायम कर देती है, और जहाँ लड़ाई झगड़ा हो रहा हो वहाँ शेर उस कैफियत को इतना मध्यम कर देता है कि जब हम कहते हैं बड़ी देर की मेहरबान आते आते, तो वो सारा जो दुख है आने का और जो शर्मिंदगी का आने वाले को एहसास है, सारा एक मिसरा जो है मिटा देता है। आतिफ जावेद आतिफ ने जो कमाल किया है, मौज़ूआत के हवाले से आप सब ने बातें की हैं, उन्होंने भी ख्याल का इजहार किया, लेकिन एक चीज़ की तरफ हमारी तवज्जो नहीं गई, और वो उनका उसलूब है। उसलूब दरअसल किसी शख्स की ज़ाती मलकियत नहीं है, और अक्सर औक़ात उसका शऊर भी नहीं होता। जहाँ शऊर होता है वो उसलूब नहीं रहता। हम देखते हैं कि मौलाना आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद इमाम हिंद बनने के लिए किस उसलूब को अपना रहे थे, और जब नहीं बन सके तो उनका उसलूब क्या हो गया था। इसी तरह हम देखते हैं कि राशिद का उसलूब जो है, मैं इससे पहले एक छोटी सी बात अर्ज़ करके फिर राशिद पर आऊँगा, कि उर्दू में पहला शख्स जिसने नज़्म और गज़ल के उसलूब को अलग किया था, हमने उसके साथ बड़ी ज़्यादती की और एक अरसे तक की। वो थे नज़ीर अकबर आबादी। उनकी गज़ल क्लासिकी गज़ल के करीब है, और उनकी नज़्म जो है बिल्कुल ही मुख्तलिफ है कि हम उन्हें अवामी शायर कहने लगते हैं। आज़ाद नज़्म जब आई है तो तसद्दुक़ हुसैन खालिद ने उसका उसलूब अलग रखा था, लेकिन बदकिस्मती ये हुई कि नून मीम राशिद एक बड़ा शायर, उसके हाथ जब नज़्म आई तो उसके तमाम इस्तारे, तमाम तराकीब और तमाम रंगो रोगन जो है वो क्लासिकी गज़ल का आया। अब यहाँ एक लतीफ़ सी बात है कि अगर वही उसलूब काम दे सकता है तो फिर नज़्म अलग से क्यों। हम जब जदीद नज़्म की बात करते हैं, आज़ाद और हाली की बात करते हैं, तो उन्होंने जो बात की थी वो कही हुई बात पर अमल किया था, उनके अंदर से बात नहीं उठी थी।
اس لیے ان کی نظم جو ہے، آج بھی بات ہوئی کہ وہ نظم پہلے عنوان دیتے ہیں پھر نظم لکھتے ہیں، تو دراصل وہ کرافٹنگ تو ہے، تخلیقیت نہیں ہے۔ اب جب آزاد نظم ہے تو آزاد نظم کا کمال یہ ہے کہ وہ افسانہ نہ ہو، وہ افسانہ نہیں ہونا چاہیے، ایک چیز۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کے اندر زبان کی وہ روایت نہ ہو جو غزل کے لیے تھی۔ ہماری کلاسیکی اصناف جو ہیں، قصیدہ دیکھ لیں، رباعی دیکھ لیں، مثنوی دیکھ لیں، مرثیہ دیکھ لیں، وہ تمام کا تمام ایک اسلوب کے ساتھ چل رہا ہے، لیکن آزاد نظم نہیں چل سکتی، اور اگر چلائیں گے تو اس کا حشر بھی غزل جیسا ہوگا جیسے ہم سمجھ رہے ہیں۔ عاطف جاوید نے نظم کے ساتھ وہ اسلوب اپنایا ہے جو اس نظم کی ریکوائرمنٹ تھی۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ انہوں نے اس کے لیے شعوری کوشش نہیں کی کہ یہ میں کروں۔ ابھی جتنی معروف نظمیں انہوں نے پڑھی ہیں اور ہمارے احباب نے پڑھی ہیں، اس میں آپ دیکھیں کہ آئینہ کے علاوہ ساری نظمیں میں دیکھ رہا ہوں کہ اس میں وہ تراکیب، وہ اضافات اور وہ ایک استعاراتی حوالہ جو ہے جو ہمیں کلاسک کے ساتھ جوڑتا ہے، یہ نظم ان کا مجموعہ جدیدیت کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ ہم اسے ترقی پسند نہیں کہہ سکتے، یہ ترقی پسندی سے آگے کی بات ہے۔ آج کا انسان جس کرب سے گزر رہا ہے وہ مجمع میں تنہا ہے۔ یہ جو مجمع میں تنہائی ہے، یہ گھر سے لے کر پلازے تک چلی گئی ہے اور پارک تک چلی گئی ہے۔ جہاں ہم سوچتے ہیں اتنے لوگ ہیں، وہاں اتنے لوگ نہیں ہیں، ہر شخص تنہا ہے۔ اور ان کی نظموں کے عنوانات کو اور موضوعات کو دیکھ لیجئے کہ وہ تمام کے تمام اس عہد کے اس کرب کا اظہار ہیں جو فرد کے ساتھ ایسا جڑا ہے کہ جو زندگی کو موت کے قریب لے کر جا رہا ہے اور تنہائی کو خودکشی کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ ٹرانسجنڈر کے حوالے سے یا ہم نے اپنی نسائیت کے حوالے سے جو ان کا اظہار ہے، وہ دراصل اس مجمع کی، اس پورے اجتماعیت کا جو ایک تصور تھا ہمارے ہاں، پورا گاؤں، جب چچا ایک رشتہ نہیں تھا، وہ پورا کردار تھا، ماموں رشتہ نہیں تھا، پورا کردار تھا، بہن رشتہ نہیں تھا، پورا کردار تھا۔ بہن کہیں بھی ہے تو وہ بہن ہے، ماموں کہیں بھی ہے تو ماموں ہے، لیکن آج فرد پروڈکٹ ہو کر رہ گیا ہے۔ اور ان کی نظموں میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پروڈکٹ ہے، ایک عورت، ایک خاتون، ایک مرد، وہ اپنے وجود کو، اپنی ہستی کو ایک یونٹ کے طور پر لے رہا ہے کہ میں بہن ہو کر کیوں اتنی قربانیاں دوں، میں عورت ہوں، میں ایک فرد ہوں، مجھے یہ چاہیے۔ اور اسی طرح ایک مرد، وہ ماموں کی جگہ پر اب سوچتا ہے کہ میرا حق یہ ہے۔ ساری قربانیاں جو ہمارے کلچر کا حصہ تھیں، وہ اس مجموعے میں اگر ہم دیکھیں تو وہ فرد کے اس تکلیف کے ساتھ ہے جہاں کوئی اس کا نہیں ہے، اور وہ اس کے جواب میں یہ سمجھتا ہے کہ میں بھی ایک فرد ہوں، میں اب اجتماعیت کا حصہ نہیں رہا۔ تو ان کی اس مجموعے کو آج کے دور کے ساتھ اگر ہم دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کے مسائل اور آج کی جو تکالیف ہیں، جس کا ابھی نام بھی نہیں رکھا گیا، ان کا نام عاطف جاوید عاطف نے ان نظموں میں رکھ دیا ہے۔ اور یہ ایک آغاز میں سمجھتا ہوں کہ ایسا آغاز جو شاعری کو ایک نیا موڑ دے سکتا ہے کہ جدیدیت اور ما بعد جدیدیت، اب تو وہ منظر آ گیا ہے کہ جب فرد اپنے اندر بھی بہت سے حصے رکھتا ہے اور سمجھتا ہے کہ یہ میں ہوں، یہ میرے پاس اضافی چیزیں ہیں، یہ جو ہے میری ضرورت الگ ہے، یہ ضرورت الگ ہے، اور میں یہ ہوں۔ تو جو جدیدیت اور ما بعد جدیدیت کی جتنے بھی مسائل ہیں، اگر ہم نے انہیں مجسم صورت میں دیکھنا ہے تو پھر ہمیں عاطف جاوید عاطف کے اس مجموعے کو پڑھنا پڑے گا، اور پھر ہم دیکھ سکیں گے کہ آج ہم کہاں کھڑے ہیں۔ بہت شکریہ جی۔